السلام علیکم فرینڈز، ممتاز عالم دین اور سنی کونسل اتحاد کے لیڈر مولانا مسعود الرحمان عثمانی کو اسلام آباد میں بے دردی کے ساتھ شہید کر دیا گیا۔ ناظرین، تفصیلات کے مطابق مولانا مسعود الرحمان عثمانی اسلام آباد غوری ٹاؤن میں کسی محفل میں جا رہے تھے۔ دو نامعلوم افراد موٹر سائیکل سوار نے مولانا مسعود الرحمان عثمانی کی گاڑی پر اندھا دھند فائرنگ شروع کر دی، جس سے مولانا مسعود الرحمان عثمانی شدید زخمی ہو گئے۔ ان کو پمز ہاسپٹل لے جاتے ہوئے زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے شہید ہو گئے۔ مولانا کے ساتھ ان کے چاہنے والوں کی بے شمار تعداد موجود تھی اور وہ مولانا کی موت کی خبر سن کر زاروں قطار روتے رہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک مولانا کی مغفرت فرمائے اور ان کے چاہنے والوں کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ آمین سم آمین۔